अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सिस्टर्स आप सब लोग? सबसे पहले ईद की बहुत मुबारकबाद और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बहुत दुआ कि इसमें जो भी इबादत की गई, सदका खैरात किया गया, कुर्बानी की गई, अल्लाह उसका बेहतरीन अजर जो है वो इस दुनिया में भी आपको अता फरमाए और आखिरत में भी अता फरमाए इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह आज हमारी जो सेकंड क्लास है हमारे अपने कोर्स की मदीना अरबिक ग्रामर की, और इंशाल्लाह इसमें हम क्या पढ़ने जा रहे हैं वो आपको यहाँ नज़र आ रहा है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। हमारी जो लास्ट क्लास थी उसके अंदर हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी, उनको थोड़ा सा हम रिपीट भी कर लेते हैं। सबसे पहले तो किसी भी ज़बान को सीखने के लिए उसके जो हुरूफ होते हैं, उसके जो अल्फ़ाबेट होते हैं, उसको सीखा जाता है। उस पे हमने बात की थी। फिर हमने उसमें बात की थी कि जो हम उर्दू में बोलते हैं ना ज़ेर ज़बर पेश, वो हम यहाँ नहीं बोलेंगे। यहाँ जो हरकत है उसको हम दम्मा फत्ता कसरा कहेंगे। तनवीन की बात की थी। और फिर हमने बात की थी जो हमज़ा और हमज़ा की चिर की बात की थी। तो इंशाल्लाह वो सब आप लोगों ने उसको नोट्स भी बनाए होंगे, अपने पास लिखा भी होगा और उसको आपने वीडियो को देखा भी होगा। तो इंशाल्लाह आज हम जो अपनी सेकंड क्लास है उसके अंदर हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच। आपको वर्ड लिखा हुआ नजर आ रहा है कलमा और उसकी इकसाम, और उसके बाद है एक वर्ड जो जो लफ्ज लिखा है कि लफ्ज के मायने क्या है, फेंकना। तो बेसिकली अरबी ज़बान में जो लफ्ज़ है, जो कि हम उर्दू में लफ्ज़ बोलते हैं, अरबी ज़बान में लफ्ज़ को कलमा कहते हैं। जिस तरह से आपको लफ्ज़ के मीनिंग लिखे हुए नज़र आ रहे हैं कि उसके मायने हैं फेंकना, तो उसका मतलब ये है कि जो भी इंसान की ज़बान से कोई भी वर्ड कह लें, लफ्ज़ कह लें, अरबी में वो कलमा कहलाता है, वो निकलता है, लेकिन वो बामायनी हो, मीनिंगफुल हो, तो उस लफ्ज़ को कलमा कहते हैं। क्या डेफिनेशन है कि मीनिंगफुल वर्ड जो आपकी ज़बान से निकलते हैं, अरबी में उसको कलमा कहते हैं, उर्दू में उसको लफ्ज़ कहते हैं, इंग्लिश में उसको वर्ड कहते हैं। अब कलमा जो हमारे वर्ड्स मुँह से निकला, उसकी कितनी इक़साम आपको नज़र आ रही हैं? यहाँ पे लिखी हुई 3। कलमे की 3 इक़साम हैं। अरबी ज़बान में कलमे की 3 इक़साम हैं। नंबर 1 आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है वर्ब, फ़ेल, और फिर उसके बाद इस्म यानी कि नाउन, और नंबर 3 हर्फ जिसे हम पार्टिकल भी कहते हैं। यानी कि कुरान में जो कुछ भी है या तो वो फ़ेल होगा, या वो इस्म होगा, या वो फिर हर्फ होगा। और इसी चीज़ को हम पढ़ेंगे पूरे कुरान में से जब हम बात करेंगे किसी एक भी कलमे को लेकर, एक वर्ड को लेकर, तो हम ये देखेंगे कि क्या ये फ़ेल है, क्या ये इस्म है, क्या ये हर्फ। सुभान अल्लाह। इन 3 चीज़ों के अलावा कोई और चीज़ नहीं। और इन्हीं चीज़ों को समझने में इंशाल्लाह हम अपना टाइम भी लगाएँगे और उनको समझेंगे भी। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन पढ़ते हैं इस्म की, नाउन की, कि क्या डेफिनेशन है। इस्म की जो डेफिनेशन है वो क्या है कि किसी शख्स, चीज़, जगह या सिफ़्त। सिफ़्त क्या होती है कि जब कोई नाउन है, कोई इस्म है, तो उसके अंदर कोई अच्छाई भी होगी या उसके अंदर कोई बुराई। तो ये चीज़ जो होती है वो क्या कहलाती है, सिफ़्त। तो किसी शख्स, चीज़, जगह, सिफ़्त या काम का नाम, वो क्या कहलाता है, इस्म कहलाता है। काम का नाम से मुराद जो है वो आपको नीचे लिखा हुआ नज़र आ रहा है, मस्दर। अरबी में हम उसको मस्दर कहते हैं। जैसे पढ़ना, क्या है ये, इस्म है ना, पढ़ना। इसमें क्या आपको समझ आ रहा है, कोई काम का नाम है। काम क्या है, पढ़ना। पढ़ना, लिखना, मारना, जाना, आना, खाना, पीना, ये सब क्या है, ये सब इस्म है और इसको हम मस्दर कहते हैं। तो इंशाल्लाह जब आप डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो हम सिर्फ डेफिनेशन पढ़ रहे हैं। मस्दर का नाम आपके लिए नया था तो उसको मैंने बता दिया कि मस्दर किसे कहते हैं, काम के नाम से मुराद मस्दर होता है।
اور میں نے یہ سب چیزیں آپ کو بتائیں، پڑھنا لکھنا کھانا پینا، یہ سب کیا ہے؟ مصدر ہے، اور یہ کیا ہے؟ کام کے نام ہے، کام کر رہے ہیں نا، پڑھنا کیا ہے؟ کام ہو رہا ہے۔ تو اب اس کی ہم ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں۔ ہم نے کہا کسی شخص، اب شخص کے نام آپ کو دو نظر آ رہے ہیں، محمد ابراہیم، یہ کیا ہے؟ اسم۔ کسی جگہ، اب جگہ میں آپ کو دو ایگزامپل نظر آ رہی ہیں، مکہ مصر، یہ جگہ ہو گئی۔ پھر ہم نے صفت کی بات کی، تو اب یہاں پہ آپ کو دو نظر آ رہی ہیں صفت کے، الکافرو، یعنی کافر ہونا جو ہے وہ اس اسم کی صفت ہے۔ مومنن، مومن بھی صفت ہے۔ پھر ہم نے کہا جانور، تو جانور میں بھی آپ کو یہ اپنے قرآن میں پڑھا ہوا ہے، بقرۃ نمل۔ اور پھر مصدر کی بھی ہم نے بات کی، جیسے مصدر کیا ہے؟ ضربن، ٹو ہٹ، مارنا، عبادتن، ٹو پرے۔ تو کام کا نام بھی جو ہے وہ کیا ہے؟ اسم۔ تو اسم کی ڈیفینیشن کیا ہے کہ کسی شخص، چیز، جگہ، صفت یا مصدر جو ہے وہ سب کس میں آتا ہے؟ اسم میں آتا ہے، ناؤن ہے نا یہ سب۔ اب فعل کیا ہے؟ فعل کی ڈیفینیشن کیا ہے ورب کی؟ کہ ایسا لفظ جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے، اور اس میں تینوں زمانے یعنی کہ ماضی، حال یا مستقبل میں سے کوئی زمانہ پایا جائے۔ تو فعل کیا ہوا؟ فعل ہوا کام پلس ٹائم۔ ورب کی پہچان ہے کہ اس میں کام بھی ہو اور اس کے اندر ٹائم بھی جو ہے وہ پایا جائے۔ ابھی ہم نے اوپر پڑھا تھا مصدر، کام پڑھا ہم نے، جیسے کہ دربن ہے، عبادتن ہے، کھانا ہے، پڑھنا ہے، لکھنا ہے۔ اس میں آپ کو ٹائم پیریڈ پتہ نہیں چل رہا، تو یہ کیا ہوگا؟ وہ ناؤن ہوگا، وہ اسم ہوگا۔ لیکن جس کے اندر کام کے ساتھ ٹائم کا ہمیں پتہ چلے تو وہ کیا کہلائے گا؟ فعل۔ مثلاً ایگزامپل دیکھیے آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے، خلقا۔ خلقا کا مطلب ہے کہ اس نے پیدا کیا۔ اب یہاں پہ کام کیا ہے؟ پیدا کرنا، اور کیا سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ بات جو ہو رہی ہے وہ ماضی کی ہو رہی ہے، کہ اس نے پیدا کیا۔ تو دونوں چیزیں آپ کو اس میں مل رہی ہیں، کام بھی پتہ چل رہا ہے اور ٹائم بھی پتہ چل رہا ہے۔ اب آتا ہے یعبدو، وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا۔ اس میں دیکھیے کہ جب ہم اردو میں پڑھتے ہیں یا ہم انگلش میں بھی دیکھتے ہیں تو ہمیں تینوں جو ہے وہ زمانے الگ الگ ملتے ہیں، پاسٹ ٹینس ہے، پریزنٹ ٹینس ہے، فیوچر ٹینس ہے۔ لیکن عربی میں آپ کو ماضی نظر آئے گا، پاسٹ ٹینس نظر آئے گا، اور فیوچر اور حال کے لیے جو ہے ہم ایک ہی ٹینس یوز کریں گے، ایک ہی آپ کے سامنے فعل ہوگا۔ جیسے اب یا بدو ہے، اور اس کی دیکھیے ٹرانسلیشن کیا ہے کہ وہ عبادت کرتا ہے، یعنی کہ حال کی بھی بات ہو رہی ہے، یا وہ عبادت کرے گا، تو یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ فیوچر کی۔ اب دونوں کے لیے جو ہے وہ ایک ہی ورب یوز ہوتا ہے۔ پتہ کیسے چلے گا کہ یہاں پہ حال کی بات ہو رہی ہے یا مستقبل کی؟ تو وہ آپ کو پتہ چلے گا پورے سینٹنس سے کہ اس میں جو بات ہو رہی ہے اس میں حال کی بات کی جا رہی ہے یا فیوچر کی بات کی جا رہی ہے۔ اس لیے دیکھیں کہتے ہیں نا کہ قرآن کا کوئی ایک ورڈ لے کے اس کی تفسیر مت کیجیے، اس میں سے اپنی مرضی کی میننگ مت نکالیے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک ورڈ سے آپ کو نہیں پتا چلے گا کہ بات کیا ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی تو اس ایک آیت کو سمجھنے کے لیے آپ کو اس سے پیچھے کی آیت، اس سے اگلی آیت کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، تاکہ جا کے آپ کو پورا مفہوم سمجھ میں آئے کہ بات کیا ہو رہی ہے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک ایک ورڈ قرآن میں جو رکھا ہے اپنی جگہ بالکل صحیح ہے، اور اس کی بہت ہی پاورفل میننگ ہے، لیکن آپ کو پھر بھی آگے پیچھے کی آیت دے کے پورا مفہوم سمجھنا ہوتا ہے۔ اسی لیے دیکھیے یہاں پہ عربی زبان جو ہم کہتے ہیں نا بڑی رچ زبان ہے، لیکن بہت ہی کم الفاظ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پوری زندگی گزارنے کا ہمیں ضابطہ حیات بھی دے دیا۔ تو دیکھیے اس کی ایک ایگزامپل آپ کے سامنے، یہاں پر یہ ورب بھی ہے کہ ماضی کے لیے صرف الگ ایک ورب آیا، لیکن حال اور مستقبل کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو یوز کیا وہ ایک ہی ورب یوز کیا۔ اب وہ آپ کو پتا کیسے چلنا ہے کہ حال ہے یا مستقبل میں کے لیے بات کی جا رہی ہے، پورا سینٹنس بھی دیکھنا پڑے گا یا آگے پیچھے کی آیت کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ تو انشاءاللہ تو یہ ہمارا فعل ہوا۔ اب ہم تیسری چیز کی طرف آتے ہیں جو کہ حرف یا پارٹیکل ہے۔ تو حرف کیا ہے؟ کہ وہ لفظ جو نہ اسم ہو نہ فعل، اسے آپ کیا کہتے ہیں؟ حرف کہتے ہیں گے۔
یعنی کہ حرف کی اپنی میننگ تو ہے، کیونکہ جو بھی با معنی ورڈ نکل رہا ہے آپ کے منہ سے وہ کلمہ کہلا رہا ہے، یعنی میننگ فل ورڈ. اب میننگ تو ہے لیکن وہ میننگ کمپلیٹ نہیں ہے. اس کو حرف کو اپنی میننگ کمپلیٹ کرنے کے لیے کسی اسم یا فعل کی ضرورت ہوتی ہے. اب دیکھیے میں نے کہا من کا مطلب کیا ہے؟ سے. من کیا ہے؟ حرف. الا کیا ہے؟ حرف. اس کا میننگ کیا ہے؟ تک. الا کیا ہے؟ یہ بھی حرف ہے، اس کا میننگ ہے پر. لیکن اب میں کہوں کہ من الا الا سے تک پر، آپ کو کوئی بات سمجھ آ رہی ہے میں کیا بات کر رہی ہوں؟ کیا سے کیا تک. تو اگر آپ دیکھیں اس کے نیچے ایگزامپل لکھا ہوا ہے کہ من المسجدی، مسجد سے. تو اب کچھ مفہوم، کچھ بات سمجھ میں تو آئے آپ کو کہ مسجد سے. اب وہ مسجد سے کیا نکلا؟ مسجد کے اندر آ رہا ہے، مسجد سے جا رہا ہے، کچھ نہ کچھ ہوگا. لیکن پھر بھی آپ کو ایک اسم اس کے ساتھ لگ گیا حرف کے ساتھ، تو کچھ میننگ آپ کو سمجھ میں آ گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حرف جو ہے اس کو اپنا میننگ واضح کرنے کے لیے کسی اسم کی یا فعل کی ضرورت ہوتی ہے. دیکھیے الد، ہم دوسری جو اگزامپل کی طرف جا رہے ہیں وہ ہے الن نور، نور تک. الل اردی، زمین پر. زمین پر کچھ بھی ہو سکتا ہے، زمین پر کوئی چیز پڑی ہوئی ہے، کچھ اٹھا رہے ہیں زمین سے، زمین پر سے. یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو سمجھنے کے لیے حرف کو آپ کو اسم اور فعل کی ضرورت پڑے گی. تو انشاءاللہ آپ کو یہ پارٹ آف اسپیچ سمجھ میں آئے ہوں گے کہ عربی زبان میں جو لفظ ہے اس کو ہم کلمہ کہتے ہیں. اور کلمہ کون سا ہوتا ہے؟ کہ جو کہ میننگ فل ہو. میننگ فل جو ورڈ ہوتا ہے عربی زبان میں اس کو ہم کلمہ کہتے ہیں. اردو میں لفظ، انگلش میں ورڈ. اور کلمے کی ہم نے 3 ٹائپ دیکھی، ورب، ناؤن اینڈ پارٹیکل. اس کی ہم نے صرف ابھی ڈیفینیشن پڑھی ہے. انشاءاللہ اس میں سے ہم ہر چیز کو بہت ڈیٹیل میں پڑھیں گے. قرآن میں یہ تین ہی چیزیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا آپ کو انشاءاللہ. اور اسی کے اوپر ہم ساری بات کریں گے. اب ہم چلتے ہیں، سب سے پہلے اسم کو دیکھیں گے. تو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ اسم کا تجزیہ لکھا ہوا ہے یا انالائز آف ناؤن لکھا ہوا ہے نا. اب کسی بھی اسم کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو 4 چیزیں دیکھنی ہوں گی. جب کوئی اسم آپ کے سامنے ہوگا تو اس میں سے آپ کو اس کو 4 طرح سے آپ اس کو انالائز کریں گے کہ وہ اسم جو ہے اس کا عدد کیا ہے. وہ واحد ہے، تثنیہ ہے یا جمع میں ہے. آپ دیکھیے بالکل پیراگراف کے نیچے یہاں پر آپ کو ناؤن لکھا ہوا ہے اسم، اور اس کو آپ کو 4 چیزیں اس میں آپ کو نظر آ رہی ہیں. اس کی ایک نمبر نظر آ رہا ہے لکھا ہوا، ایک جینڈر یعنی کہ جینس، ایک وسعت یعنی کہ اس کی کیپیسٹی لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور پھر کیا نظر آ رہا ہے؟ اس کی اعرابی حالت، یا جو ہم سائن کہتے ہیں نا آخر کے جو حرکات ہوتی ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ لکھی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو اب جب اسم آپ نے کوئی دیکھا تو آپ پہلے سب سے پہلے یہ فائنڈ آؤٹ کریں گے کہ وہ واحد ہے، تثنیہ ہے. اچھا، تثنیہ کا ورڈ آپ کے لیے نیا ہوگا، انگلش میں اس کو ڈیول کہتے ہیں. تثنیہ جو ہے عربی زبان میں 2 کے لیے استعمال ہوتا ہے. یعنی دیکھیے نا، عربی زبان میں آپ کو ہر چیز کلیئرلی پتہ چلے گی کہ اس اسم نے اگر کوئی کام کیا ہے تو وہ واحد ہے. کوئی اکیلا اسم کام کر رہا ہے، یا ایک اسم کی بات ہو رہی ہے، یا 2 اسم کی بات ہو رہی ہے، یا پھر 2 سے زیادہ جو اسم اگر کہیں پر انوالو ہیں، کام کر رہے ہیں، یا ان کی بات ہو رہی ہے قرآن میں، تو وہاں پہ جمع کا ورڈ آئے گا. تو اگر آپ سورہ اعراف پڑھیں گے تو اس میں جا کے ضرور دیکھیے گا، جہاں حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ ہے وہاں پہ آپ کو ٹرانسلیشن میں ملے گا کہ وہ دونوں گئے، ان دونوں نے یہ کیا، ان دونوں نے کھایا. تو وہاں آپ جا کے دیکھیے گا کہ کون سا ورڈ یوز کیا. تو سبحان اللہ، آپ اردو میں اور انگلش میں آپ کو واحد و جمع خالی پتہ چلتا ہے، لیکن عربی زبان میں تثنیہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں رکھا ہے کہ جو بات ہو رہی ہے وہ کسی ایک شخص کے لیے ہو رہی ہے، 2 کے لیے ہو رہی ہے، یا 2 سے زیادہ کے لیے اگر ہوگی تو وہاں پہ جمع ہے. تو بات پوری کلیئرلی سمجھ میں آئے. سبحان اللہ. تو یہ ہوتا ہے عدد، نمبر.
کہ واحد, تस्निया, जमा. हम इन चीजों के मुतालिक डिटेल में पढ़ेंगे. सिर्फ अभी आपको हम बता रहे हैं कि जब हम किसी भी इस्म को एनालाइज करेंगे तो हमें उसमें ये 4 चीजें हमें फाइंड आउट करनी है. नंबर 1 हमारा हो गया अदद. अब हम आते हैं जेंडर की तरफ. तो आपको उसमें पता चलेगा कि मुज़क्कर की बात हो रही है या मुअन्नस यानी कि फीमेल की बात हो रही है. फिर हम कैपेसिटी के लिहाज से देखेंगे, वसअत के लिहाज से देखेंगे कि कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है. प्रॉपर नाउन जिसे हम मार्फा कहते हैं, उसका ये होता है कि हम जब बात कर रहे हैं तो किसी खास चीज की, खास जगह की, क्योंकि नाउन है ना, तो उसमें चीज भी हो सकती है, कोई शख्स भी हो सकता है, कोई जगह भी हो सकती है, कि ये प्रॉपर नाउन के मुतालिक बात हो रही है, या कॉमन नाउन जिसे हम नकरा कहते हैं कि कोई भी चीज, कोई भी इंसान किसी भी चीज की किसी भी जगह की बात कर रहे हैं. ठीक है, तो ये भी हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह. और जो एराबी हालत है उसकी हमने लास्ट क्लास में भी देखा था कि अब हम जो उर्दू में हम पढ़ते थे ना शेर सबर पेश, वो हम नहीं कहेंगे. हमने लास्ट क्लास में ये बात की थी कि जो दम्मा है जिसको हम उर्दू में पेश कहते हैं, वो उसका एक और टर्म है रफा. और नसब जिसे हम फतह कहते थे, सॉरी जिसको हम फतह कहेंगे और उर्दू में हम उसको आई थिंक जबर कहते थे, तो वो देखेंगे हम. हर इस्म की जो है अराबी हालत को हमने चेक करना है कि वो दम्मा हालत में है यानी कि रफा की हालत में है, नसब की हालत में है यानी कि फतह है उसके ऊपर, या जर की हालत में है यानी कि कसरा है उसके ऊपर. तो एक इस्म हम जब देखेंगे तो इसके अंदर हमें ये चारों चीजें जो हैं वो हमें देखनी है. तो इसी का नाम है कि एनालाइज करना किसी नाउन को इन चारों चीजों के लिहाज से. इंशाल्लाह हम अपनी जो नेक्स्ट क्लास करेंगे उसमें हम इन जो है वो कैपेसिटी के लिहाज से सबसे पहले पढ़ेंगे, क्योंकि आपका जो चैप्टर है पहला अरबी ग्रामर की जो बुक में, वो उसके अंदर जो बात हो रही है वो कैपेसिटी की बात हो रही है सबसे पहले चैप्टर में, लेसन नंबर 1 में. तो इंशाल्लाह हमारी नेक्स्ट क्लास में हम प्रॉपर और कॉमन नाउन के मुतालिक डिटेल में पढ़ेंगे, उसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कुछ एग्जांपल देखेंगे. तो फिर इंशाल्लाह आपको ये चीज़ अच्छी तरह आहिस्ता आहिस्ता समझ आती जाएगी कि जब हम इस्म को देखते हैं 4 लिहाज से, तो हम उसकी कोई अलामत होगी, कोई रूल होंगे. और वो माशाल्लाह आपको जो ग्रामर की जो बुक है मदीना, उसमें बहुत ही स्लोली और बहुत ही आसान तरीके से आपको जो है वो सिखाया गया है, और इंशाल्लाह आपको उसमें कोई मुश्किल नहीं होगी. तो आज हम अपनी क्लास बस यहीं ख़त्म करते हैं. उसमें हमने पार्ट ऑफ स्पीच के मुतालिक बात की, और जब हमने उसके अंदर पार्ट ऑफ स्पीच देखे 3 हैं, वर्ब, नाउन और हर्फ है. और फिर हम उसमें हमने इनकी डेफिनेशन पढ़ी, और डेफिनेशन के बाद हमने कहा कि हम सबसे पहले जो पढ़ेंगे वो इस्म को पढ़ेंगे. और उसको हमने फिर ये भी देखा कि जब हम इस्म को देखेंगे तो उसमें हम क्या चीज़ें देखेंगे. तो हम ये 4 चीज़ें देखेंगे. उसका नंबर देखेंगे यानी कि वो वाहिद है, तस्निया है कि जमा है. फिर हम उसको जेंडर के लिहाज से देखेंगे, फिर हम कैपेसिटी के लिहाज से देखेंगे, फिर हम उसकी अराबी हालत भी देखेंगे. तो इंशाल्लाह तो यहीं हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं. इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात होगी. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र. सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.